تمہید کے کسی اور شاعر کے حضور چلتا ہوں، گزارش کرتا ہوں محسن اعظمی صاحب سے، اعظم گڑھ وہ شہر وہ علاقہ جو اپنی جرت کے لیے، اپنی دیوانگی کے لیے، اپنی تمام خوبیوں کے لیے جانا جاتا ہے۔ وقت سب کے لیے یکساں ہے، بہت کم وقت ہے، بہت کم وقت میں اپنی بات کہنی چاہوں۔ حاضرین گرامی السلام علیکم، بہت ہی خوبصورت سا مشاعرہ چل رہا ہے اور بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ نظامت فرما رہے ہیں۔ آئیے بنا کسی تمید کے میں چار مصرے اپنے شعر سفر کا آغاز کرتا ہوں۔ ٹوپیاں جلا ڈالو، ٹوپیاں جلا ڈالو، دھوتیاں جلا ڈالو، ٹوپیاں جلا ڈالو، دھوتیاں جلا ڈالو۔ دوستوں میں اس ٹوپی کی نہیں بات کر رہا ہوں جسے پہن کر ہم نماز پڑھتے ہیں، میں اس ٹوپی کی بات کر رہا ہوں جو آج کل ٹوپی لگا کر کے آپ دوسروں کو ٹوپیاں پہنا رہے ہیں۔ جی، ٹوپیاں جلا ڈالو، دھوتیاں جلا ڈالو، وردیاں جلا ڈالو، کھادیاں جلا ڈالو، جس کے خوف سے گھر میں، جس کے خوف سے گھر میں بیٹیاں سسکتی ہیں، ایسے حکمرانوں کی کرسیاں جلا ڈالو۔ بہت بہت شکریہ۔ میرے سامنے میرے نوجوان دوست ہیں، ان کے حوالے سے میں چار مصرے پیش کرتا ہوں بطور خاص۔ کر کے جنون عشق سے ایک روز مشورہ، کر کے جنون عشق سے ایک روز مشورہ، کر کے جنون عشق سے ایک روز مشورہ، ایک نظم تمہاری میں سہیلی پہ لکھوں گا، کر کے جنون عشق سے ایک روز مشورہ، کیا کہنے، ایک نظم تمہاری میں سہیلی پہ لکھوں گا، وہ نام ہتھیلی پہ لکھا کرتی ہے میرا، میں نام اس کا اپنی حویلی پہ لکھوں گا، میں نام اس کا اپنی حویلی۔ یہ اعظم گڑھ ہے دوستو، یہاں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ میں نام اس کا اپنی حویلی پہ، اور کیا کہتے ہیں، پیش کرتا ہوں جی ارشاد۔ جس کسی کے آنگن میں، واہ، جس کسی کے آنگن میں بیٹیاں نہیں ہوتی، جس کسی کے آنگن میں، جس کسی کے آنگن میں بیٹیاں نہیں ہوتی، ایسے گھر میں رحمت کی ڈالیاں نہیں ہوتی، ایسے گھر میں رحمت کی ڈالیاں نہیں ہوتی، اپنی ماں کے آنچل میں، اپنی ماں کے آنچل میں خوش نصیب سوتے ہیں، اپنی ماں کے آنچل میں خوش نصیب سوتے ہیں، اپنی ماں کے آنچل میں خوش نصیب سوتے ہیں، ہر کسی کی قسمت میں لوریاں نہیں ہوتی، ہر کسی کی قسمت میں لوریاں نہیں ہوتی۔ اور شیخ نے کہ باپ ان کے مفلس تھے، باپ ان کے مفلس تھے، باپ ان کے مفلس تھے، وہ جہیز کیا دیتے، باپ ان کے مفلس تھے، وہ جہیز کیا دیتے، باپ ان کے مفلس تھے، وہ جہیز کیا دیتے، بچیوں کی سناتے شادیاں نہیں ہوتی،
बच्चियों की इस नाते शादियां नहीं होती। क्या क्या एक दूसरे के हम, एक दूसरे के हम, एक दूसरे के हम पहुंचते अगर आंसू, एक दूसरे के हम पहुंचते अगर आंसू, एक दूसरे के हम पहुंचते अगर आंसू, दो दिलों के बीच इतनी दूरियां नहीं होती, दो दिलों के बीच इतनी दूरियां नहीं होती। और मक्ते का शेर, अज़्म जिनके सीने में, अज़्म जिनके सीने में नूह जैसा हो मोहसिन, अज़्म जिनके सीने में नूह जैसा हो मोहसिन, अज़्म जिनके सीने में नूह जैसा हो मोहसिन, गर्क उनकी तूफान में कश्तियां नहीं होती, गर्क उनकी तूफान में कश्तियां नहीं होती। और चार में से पढ़कर मैं अपनी जगह लेता हूं। जी, के उस गांव में तो सबसे मुलाकात हो गई, उस गांव में तो सबसे मुलाकात हो गई, एक उनके सिवा तो सबसे मेरी बात हो गई, निकले थे बंसवर के तेरे दीदार को सनम, तेरे दीदार को सनम, तेरे दीदार को सनम, पहुंचे तेरी गली में तो बरसात हो गई, पहुंचे तेरी गली में तो बरसात। बहुत बहुत शुक्रिया। क्या कहने भाई, वाह वाह, वक्त से पहले जवान हो चुका है बच्चा। मुझे एक शेर याद आता है कि टेलीविजन की बदौलत फसलें जल्दी पक गई, बच्चा बच्चा शहर का बालिग नजर आने लगा।